سامنے آج خرید کرا دی ٹیم بڑی مضبوط ٹیم ٹیم دے 16 نمبر سامنے جی بس زوردار تالیاں جی سوارا اے پتہ نہیں چکر کی یہ ہولی ہولی گراؤنڈ میں تالی مارو نہیں ختم ہویا جاتا ہے سوارا بہت خان محمد افضل خان بلوچ صاحب صاحب ملک انسان مزدور بچوں پر ہو ٹیم کیپٹن ملک خزا ہگار بٹو صاحب آبا اسو گھوڑا برخان ملک عمران اسلم بٹو صاحب گھوڑا پرواز ملک ارشد حبیب بٹو صاحب گھوڑا گلشن ملک قدیر احمد بٹو صاحب گھوڑا شولا کیا بات بار ریاض احمد قربانا صاحب بلڈر بسم اللہ جی زندگی دراز ہونے قابل عزت قابل اعتراض جناب سردار اشفاق احمد بٹو صاحب ماشاءاللہ اچھے شکاری اچھے تازیدار علاقے دے اچھے مہمان نواز تشریف لے آئے پوری سمونت دے نال بٹو صاحب پوری انتظامیہ طرفوں خوش آمدید ٹیم آ گئے ہاں چارے سارے تے چار نمبر چوتھے سوار دے خان جتوئی بلوچ صاحب چار نمبر 368 گھوڑا نوکر حسین دا خان خالد خان کابری صاحب گھوڑا نوکر حسن دا خان شہر یار خان بلوچ صاحب گھوڑا نوکر علی دا بسم اللہ جی ٹیم آئی جائی صاحبان توجہ دو چانس ٹیم آؤٹ چار سوال سنگل ٹو آؤٹ بڑی مہربانی جناب خان راشد خان بلوچ صاحب ماشاءاللہ تشریف لے آئے نے سیاسی و سماجی شخصیت بلوچ صاحب خوش آمدید بڑی مہربانی جناب چودھری وقاص بدار صاحب تحصیل کھاریا ضلع گجرات بسم اللہ کیا بات ہے پاکستان نیشنل عالم شاہ نزاباز کلب سمندری ماشاءاللہ بہت خوب اچھی آمد چودھری محمد خان پسوال صاحب زندہ باد کلب کو لیڈ کر رہے ہیں بہت خوب آپ پسوال صاحب اس کلب تو بعد جناب جناب آ رہے ہیں کلب آف پاکستان بانی کلب جناب سے گھر تنویر عباد شاہ شرازی صاحب آفتہ بور شاہ زیر سرمستی پیر سید فیصل عباد شاہ شرازی صاحب آفتہ بور شاہ مندر مہرہ جناب سید سیر عباد شاہ جی تین جنٹر پیر سید فیصل عباد شاہ شرازی صاحب رئیس آفتہ بور شاہ گھوڑا کھا کر رائے اللہ جتا خرل صاحب آف کے لئے والا گھوڑا پسوال صاحب اور علی اچھی لیڈ نے کریرہ صاحب طرفوں 1000 کا فلاز ہاں جی دس نمبر ٹیم دے پہلا اور چوتھا سوار سنگل کامیاب پیر شکریہ ادا کرے جناب پیر انوار صاحب شاہ حشم قریشی صاحب رئیس صاحب پیٹی شیخ موسیٰ پیر ایاز قیم شاہ حشم قریشی صاحب رئیس صاحب پیٹی شیخ موسیٰ تشریف لے آئے نے بڑی مہربانی جناب خان اور اورنگزیب خان گلوئی کا بردار صاحب آپ گلوئی کا اپنے مہمان پیر سید فیصل عباد شاہ شیرانی صاحب جی اونر ٹیم دے کوالیفائیڈ کے مبلغ 500 روپے افتادائی مہربانی جناب آر محمد صاحب صاحب ارگانہ صاحب آف ریاض کے وقت خوش آمدید احمد بردار کا صاحب گھوڑا پرواز چودھری فخر یار خیالی کا احمدار صاحب جو خیالی گھوڑا نوکر علی دا ٹیم آئی جی آجی آجی ویٹ نہ ہو رہے نو بجے سو نمبر خان سرگودا جی بسم اللہ رائے امین علی پیرو کا صاحب آف خوب یا سو کا گھولا گھولا میں علی مخدوم حاجی سید علی عباد شاہ بخاری صاحب تھٹھا شاہ ٹیم آئی کیا بات ہے زکر رتابا پہلی کال دے ہاری پہلا تیسرا اور چوتھا سوال کامیاب اللہ ماستر ہو